भागवत भागवत के लफ्ज़ी मानी भक्त से भरा हुआ है। जाहो जलाल ताकत नेक नामी हसन इलम और तर्क दुनिया को भक्त कहते हैं। यानी जिस मर्द के अंदर ये 6 खूबियाँ मौजूद होती हैं तो वो भगवान हो जाता है, और जिस औरत के अंदर ये सभी खूबियाँ पैदा हो जाती हैं तो वो भागवती यानी देवी हो जाती है। गीता से मुराद ये है कि वो नज़म जो संस्कृत ज़ुबान में दर्ज हो, जो गाई जाने वाली हो, जो उस्ताद और शागिर्द के मकालमे की शक्ल में हो, जिसमें ख़ास तौर से मजहबी और फ़लसफ़ाना ख्यालात का बयान किया गया हो। धृतराष्ट्र ने कहा, ए संजय, कुरुक्षेत्र की पाक सरजमीन में जंग की ख्वाहिश से जमा होकर मेरे और पांडवों के बेटों ने क्या किया। अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये कहा, ए अच्युत, मेरे रथ को दोनों फौजों के दरमियान में खड़ा कीजिए ताकि मैं ये देख सकूं कि जंग करने के लिए कौन कौन आए हुए हैं, और जब जंग शुरू हो जाएगी तो मैदान जंग में मुझसे कौन कौन लड़ेगा। संजय ने कहा, ए धृतराष्ट्र, जब गदाकेश ने हरिकेश से ये कहा तो उन्होंने दोनों फौजों के दरमियान खड़ा कर दिया। भीष्म और द्रोणाचार्य के सामने अफजल रथ को खड़ा करके कहा, ए पार्थ, जंग के लिए जमा हुए इन कौरवों को देख। इसके बाद पार्थ ने इन दोनों फौजों में मौजूद चाचा, दादा, उस्ताद, मामू, भाई, बेटों, पोतों, दोस्तों और रिश्तेदारों को देखा। इस तरह दोनों फौजों में शरीक अजीज़ों को देखकर कुंती के बेटे अर्जुन का दिल रहम से ममूर हो गया और गमगीन होकर बोला, ए कृष्ण, जंग करने की ख्वाहिश से यहाँ जमा हुए इन रिश्तेदारों को देखकर मेरे अज़ा ढीले हुए जा रहे हैं और मुंह सूखा जा रहा है। मेरा जिस्म लर्ज़ रहा है और रोंगटे खड़े हो गए हैं। एक केशव, मैं सभी शुगनों को भी उल्टा ही देख रहा हूँ, और मैदान जंग में अजीज़ो कारब को मारने में मुझे कोई फ़ायदा भी नज़र नहीं आता। संजय ने कहा, इस तरह रंजो गम से बेकरार आँखों में आंसुओं को भरकर और दिल शिकस्ता अर्जुन से मधुसूदन कृष्ण ने ये कहा, ए अर्जुन, तुमको इस वक्त में ये अज्ञान कहाँ से आ गई जिस पर आर्या यानी अफजल इंसानों ने कभी भी अमल नहीं किया, जो जलालत और बदनामी का बायस है। इसलिए ए अर्जुन, इस तरह नामर्द मत बनो, ये तुम्हारी शान के शाया नहीं। ए दुश्मनों को फतह करने वाले, दिल की कमज़ोरी को तर्क करके जंग के लिए खड़ा हो जा। ए अर्जुन, तुझे जिनका गम नहीं करना चाहिए तो उनका गम कर रहा है और आलमों जैसी बातें कर रहा है, लेकिन अक्लमंद लोगों की रूह चली गई उनके लिए, और जिनकी रूह नहीं गई उनके लिए भी आलम लोग गम नहीं करते। बचपन, जवानी और बुढ़ापा जिस तरह जिस्म इंसान के साथ है, इसी तरह इंसानी जिस्म की हालतें बदलती रहती हैं। अब पैदा हुआ, अब बच्चा है, अब जवान है, अब बूढ़ा हुआ, इसी तरह मरना एक हालत है। इसके बाद आइंदा एक जिस्म मिल जाता है, रूह में कोई तब्दीली राह नहीं पाती। इसलिए अक्लमंद इंसान को ना तो इन पर मोह होता है और ना इनको मौत का डर होता है। एक कुंती के बेटे, हवा से, खमसा से गर्मी, सर्दी और सुख दुख की लज्जतें पैदा होती हैं। ये आने जाने वाली गैर मुस्तकिल एहसासात हैं। इसलिए ए भारत, इन्हें मुस्तकम इस्तकाल से बर्दाश्त करो, क्योंकि इंसानों में अफजल दुख सुख को यकसां समझने वाले अक्लमंद इंसान को इनका एहसास नहीं होता और मुस्तकिल मजाज रहता है। वही गैर फ़ानी का मुस्तहक है। जो गैर हकीकी है उसका वजूद ही नहीं, और जो हकीकी है वो कभी फ़ना नहीं होता। जो लोग आरफ हैं वही हकीकी और गैर हकीकी के अंदाज से वाकिफ़ हैं।
اے ارجن، نادانوں کی باتوں میں پھول ہی پھول ہیں، ان میں پھل کچھ بھی نہیں۔ یہ ویدوں کے کرم کانڈ اور یگوں کے بحثوں میں لگے رہتے ہیں اور اپنے ذہن میں سمجھتے ہیں کہ سب کچھ یہی ہے۔ ان کے کرم کانڈ اور یگ کے پیچھے ان کی شدید خواہش اور وحشت کا تصور کار فرما رہتا ہے۔ ان کے اندر دنیاوی دولت اور لذت کا سودا سمایا ہوتا ہے، اس لیے ان کی عقل ہمیشہ ڈاواں ڈول رہتی ہے۔ وہ یکساں نہیں ہو پاتی کہ وہ صداقت تک رسائی حاصل کر سکیں۔ تجھے صرف عمل کرنے کا اختیار ہے، پھل ملنا یا نہ ملنا کبھی بھی تیرے اختیار میں نہیں۔ اس کے ثمر سے تیرا کوئی واسطہ نہیں۔ عمل کے ثمرہ کو اپنا مقصد نہ بنا اور عمل نہ کرنے کی ضد بھی نہ کر۔ اے دھنجے، تعلقات چھوڑ کر کامیابی اور ناکامی دونوں کو سمجھنے والا ہو کر یوگ میں قائم ہو کر فرائض و اعمال کو انجام دے۔ اسی توازن کا نام یوگ ہے۔ جو شخص عقل متوازن والا ہو جائے وہ اس دنیا میں گناہ اور ثواب دونوں سے الگ رہتا ہے۔ اس لیے تو یوگ کا سہارا لے۔ اعمال میں خوبی پیدا کرنے کا نام ہی یوگ ہے۔ اس لیے عقل مند لوگ اعمال سے پیدا ہونے والے ثمرہ کو ترک کر کے اسی دنیا میں تناسخ سے نجات پا کر فراغت کاملہ حاصل کرتے ہیں۔ جب تیری عقل موہ روپی دلدل کی قطع پار کر جائے گی تو ان باتوں کی طرف سے اکتا جائے گا جو کہ تو نے سنی ہے اور سننے والا ہے۔ طرح طرح کی باتوں کو سننے سے پریشان ہوئی تیری عقل جب مراقبہ میں محو ہو جائے گی تب تو یوگ کو حاصل کرے گا۔ ارجن نے کہا، اے کیشو، اس شخص کی کیا پہچان ہے جس کا دل مطمئن ہو اور مراقبہ محو ہو؟ مطمئن قلب والے کس طرح بولتے ہیں، کیسے بیٹھتے ہیں اور کیسے چلتے ہیں؟ شری بھگوان نے کہا، اے ارجن، جب کوئی شخص اپنے دل کو تمام خواہشات سے خالی کر لیتا ہے اور اپنی روح سے روح میں خوش ہو کر رہتا ہے اس کو ساکن عقل رکھنے والا کہا جاتا ہے۔ جو دکھ سے دکھی نہ ہو اور سکھ سے جس کو رغبت نہ ہو، محبت، خوف اور غصہ جس سے چھوٹ گئے ہوں، اسے مطمئن عقل والا عارف کہا جاتا ہے۔ سب باتوں سے جس کا دل بے تعلق ہو گیا ہو اور برا یا بھلا جو کچھ بھی آ پڑے اس سے جس کا دل میں رنج و خوشی بھی نہیں ہوتی، ایسے شخص کی عقل مطمئن ہوتی ہے۔ اس لیے ان سب خواہشات کو روک کر یوگ ہی میں لگا ہوا اور خدا پر بھروسہ کرنے والا ہو کر رہ جانا چاہیے۔ اسی طرح جس کی خواہشات اپنے قابو میں ہو جائیں اس کی عقل متوازن ہے۔ جب کوئی شخص اشیاء حواس پر غور کرتا ہے تو ان سے انس ہو جاتا ہے، انسیت سے آرزو پیدا ہوتی ہے اور خواہشات پوری نہ ہونے سے غصہ پیدا ہوتا ہے۔ غصے سے غفلت اور غفلت سے قوت یادداشت برباد ہو جاتی ہے، قوت یادداشت برباد ہونے سے عقل ختم ہو جاتی ہے اور عقل کی بربادی ہونے سے سب کچھ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ لیکن جس کا دل جس کے قابو میں ہے وہ شخص اپنے آزاد حواس سے جو نفرت اور رغبت سے بالا تر ہو گیا ہے، جس کی روح منظم سکون حاصل کرتا ہے، دل صاف ہونے پر اس کے سب دکھوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے اور خوش دل شخص کی عقل جلد ہی اچھی طرح قائم یعنی متوازن ہو جاتی ہے۔ کسی غیر متوازن شخص کے لیے عقل محض نہیں ہوتی اور نہ غیر متوازن شخص کو توازن حاصل ہوتا ہے۔ ایسے شخص کو راحت اور مستقل اعتقاد نہیں رہتا۔ جیسے راحت و سکون نہیں، اسے مسرت اور راحت کہاں سے ملے گی؟ اس لیے ماں بہو ارجن، جس کے حواس مکمل طور پر اس کے قبضے میں ہیں اور جس نے اپنے حواس اشیاء کو حواس سے ہٹا لیا، اس کی عقل متوازن ہے۔ جو
چیز دوسروں کے لیے راحت ہے وہ ایک متوازن شخص کے لیے بیداری کا وقت ہے، اور حق میں عارف کے لیے وہ وقت خواب ہے جو دوسروں کے لیے بیداری کا وقت ہے۔ وہی شخص اس دنیا میں راحت و سکون حاصل کرتا ہے جس میں جملہ خواہشات اس طرح سما جاتی ہے جیسے سمندر میں دریا سما جاتے ہیں، جو باوجود یہ کہ پانی سے بھرا ہوا ہے لیکن ساکن رہتا ہے، نہ کہ وہ خواہشات کا شکار ہے۔ جو شخص تمام خواہشات کو ترک کر دیتا ہے اور بغیر حرص و طمع کے آگے بڑھتا ہے، جو خود غرضی اور تکبر سے خالی ہے، وہی راحت سکون حاصل کرتا ہے۔